کہ بازوق سامعین آپ کی محبتوں کو سلام کرتا ہوں۔ محترم جتندر اوہاڑ صاحب نے اور شمیم خان صاحب نے اور محترم شانو پٹھان صاحب نے جو یہ گنگا جمنی تہذیب کو رونق بخشی ہے، اور ایک شام آپ کی محبتوں کے نام آج کا یہ مشاعرہ منعقد کیا ہے، قابل مبارکباد ہیں۔ یقیناً سرزمین ممبرہ جو ہے ایک تاریخی شہر ہے، اور یہاں ہندو مسلم بھائی چارگی اور یکتا کی بہترین مثالیں ملتی ہیں۔ آئیے آج کی ایک شام محبتوں کے نام میں اپنے چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی جسارت کر رہا ہوں۔ شعر یہاں سے شروع کرتا ہوں محترم شمیم خان صاحب کی نظر کرتے ہوئے، کہ مجھ سرفرے انسان کی پہچان یہی ہے، مجھ سرفرے انسان کی پہچان یہی ہے، آزاد طبیعت ہوں میری شان یہی ہے، آزاد طبیعت ہوں میری شان یہی ہے، میں رب کے سوا اور کسی سے نہیں ڈرتا، اے جھوٹے خداؤ میرا ایمان یہی ہے، اے جھوٹے خداؤ میرا ایمان یہی ہے، میں رب کے سوا اور کسی سے نہیں ڈرتا، اے جھوٹے خداؤ میرا ایمان یہی ہے۔ دو اشعار اور سماعت فرما لیں۔ کیوں معصیت نے چہرے کو بے نور کر دیا، اف معصیت نے چہرے کو بے نور کر دیا، دولت نے مولوی کو بھی مغرور کر دیا، دولت نے مولوی کو بھی مغرور کر دیا، اور خوددار میں تھا اس لیے گمنام ہی رہا، خوددار میں تھا اس لیے گمنام ہی رہا، کس کس کو جی حضوری نے مشہور کر دیا، کس کس کو جی حضوری نے مشہور کر دیا۔ اور غزل کا ایک شعر کہ کل شام جب شراب میسر نہیں ہوئی، کل شام جب شراب میسر نہیں ہوئی، ساقی نے خود نگاہوں سے مخمور کر دیا، ساقی نے خود نگاہوں سے مخمور کر دیا۔ غزل کے چند اشعار اور پیش خدمت ہیں۔ تو تیر ہے تو جان لے تلوار میں بھی ہوں، ممبرا والوں کی قومی حمیت اور غیرت کو سامنے رکھتے ہوئے دو شعر پیش کر رہا ہوں۔ کہ تو تیر ہے تو جان لے تلوار میں بھی ہوں، ہے با ادب تو صاحب کردار میں بھی ہوں، ہے با ادب تو صاحب کردار میں بھی ہوں، ہرگز نہ میرے آگے موچھوں پہ تاؤ دے، تو ہے امیر شہر زمیندار میں بھی ہوں، تو ہے امیر شہر زمیندار میں بھی ہوں۔ چند اشعار اور سماعت فرما لیں۔ کہ تیرا وصال مجھے چاندنی سا لگتا ہے، تیرا وصال مجھے چاندنی سا لگتا ہے، بچھڑنا تجھ سے مگر خودکشی سا لگتا ہے، تیرا وصال مجھے چاندنی سا لگتا ہے، بچھڑنا تجھ سے مگر خودکشی سا لگتا ہے، یہ اور بات کہ شیطانیت ہے فطرت میں مگر وجود تیرا آدمی سا لگتا ہے، یہ اور بات کہ شیطانیت ہے فطرت میں مگر وجود تیرا آدمی سا لگتا ہے۔ اور خاص طور سے یہ شعر سماعت فرمائیں کہ بدل گئے ہیں سبھی یوں بدلتے وقت کے ساتھ، بدل گئے ہیں سبھی یوں بدلتے وقت کے ساتھ، ہے گاؤں اپنا مگر اجنبی سا لگتا ہے، ہے گاؤں اپنا مگر اجنبی سا لگتا ہے، یقین کس پہ کروں کس کو میں کہوں اپنا، یقین کس پہ کروں کس کو میں کہوں اپنا، ہر ایک شخص یہاں مطلبی سا لگتا ہے، ہر ایک شخص یہاں مطلبی سا لگتا ہے۔ اور غزل کا مقطع سماعت فرما لیں۔ گناہ گار فقط میں ہی رہ گیا شہ پر، کہ جس سے ملیے وہی متقی سا لگتا ہے، کہ جس سے ملیے وہی متقی سا لگتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔